घर में बैठ के तो बड़ा आसान होता है क्रिटिसाइज़ कर लेना आर्मी को, आर्म्ड फोर्सेस को, लेकिन उनकी शहादतें, उनकी कुर्बानियाँ बहुत हैं इस मुल्क के लिए। तो उनको आप एप्रिशिएट करें। जो शुहदा के लवाहिकीन हैं, उनको आप विज़िट, उनके घर आप विज़िट तो करके देखें। आप एक लोग मतलब ऐसे ही मेरी बात माने, जो अगर अवाम आपके चैनल के तवस्सुल से मैं कहूँ, आपके इलाके में शुहदा होंगे तो उनके पास जाएं, उनसे आप उनकी दास्तान तो पूछें, वो शहीद किस तरह हुए, किस ऑपरेशन में क्या कर रहे थे वो। तो आपको तब पता चलेगा कि यार ऐसे ही हम बैठ के क्रिटिसाइज़ करते रहते हैं। आप पाक फौज में क्यों नहीं गए? क्या कहेंगे इसके पीछे क्या रीज़न? आ, बस जी, मैं असल में पढ़ाई के पीछे मैं इतना लग गया था, और जब मैं पढ़ाई पे लगा रहा मुझे ख़्याल ज़रूर आता था कि मुझे जाना चाहिए। बस जब असल में सीरियसली इसको लेना शुरू किया तो मेरी एज जो थी वो क्रॉस हो चुकी थी। मैं वो वर्ड्स नहीं बयान कर सकता, और मैं वो एक फ़ीलिंग जो है नहीं बयान कर सकता कि मेरा कितना दिल है कि मैं उनके शाना बशाना वाकई जाके फ़िज़िकली उनके पास जाके, आर्मी के जो पर्सनल्स हैं उनके साथ जाके मैं भी आगे यार फ्रंट लाइन पे जाऊँ, क्योंकि मैं तो उस वक्त था नहीं, और मेरी वालदा भी बहुत छोटी थी। वो मुझे थोड़ा सा जो उनके बारे में बताती हैं वो ये है कि जी वो बड़े सखी दिल आदमी थे, और शुरू से ही बड़े ब्रेव थे। जब मैं स्कूल में जाता था, और उस वक्त तो हम नाना अबू के बारे में बुक्स में भी पढ़ा करते थे, तो बड़ा वाकई एक फ़ख्र का मकाम था। और जब भी वो बुक्स में हमने पढ़ना तो टीचर्स को पता होता था, और टीचर्स स्पेशली एक स्टैंडिंग ओवेशन बच्चों को करके वो हमें मुझे देती थी कि जी ये ही इज़ द प्राउड सन ऑफ द फैमिली, प्राउड सन ऑफ मेजर साहब। ऑल्दो मैं इस लायक तो नहीं अपने आप को समझता, लेकिन इस ख़ानदान के अंदर पैदा होकर ज़ाहिर सी बात है, नाना अबू ने जो शहादत का एक रुतबा उसमें फ़ाइज़ हुए हैं, और ऊपर से निशान हैदर जो उनको मिला है, आई एम वेरी जी प्राउड। बिल्कुल, मैं हूँ आपका होस्ट वसीम शहजाद और आप देख रहे हैं वसीम शहजाद ऑफिशियल। अगर बात करते चलें तो 8 अगस्त जो है वो दुनिया भर में मनाया जा रहा है, लेकिन पाकिस्तान के लिए ये एक ख़ास दिन है, क्योंकि आज के दिन बात करते चले तो मेजर मोहम्मद तुफ़ैल शहीद जो हैं, जिन्हें फ़ातेह लक्ष्मीपुर जो है वो भी कहा जाता है, इस हवाले से आज जो है वो इनको सलामी भी जो है पाक फ़ौज की जानिब से दी गई है। उनके जो नवासे हैं इस वक्त मेरे हमरा मौजूद हैं, उनसे बात भी करेंगे और उनसे जानेंगे कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं। सबसे पहले तो बात करेंगे आपके नाना की ज़िंदगी पर रोशनी डालेंगे, कितने मोटिवेटेड हैं उनको लेकर और क्या कहेंगे? सबसे पहले तो जी मैं बड़ा फ़ख्र महसूस करता हूँ कि मेरे नाना मेजर तुफ़ैल शहीद निशान हैदर हैं, और जिस तरह उन्होंने बहादुरी से इंडियन फ़ौज का सामना किया और उनको तबाह करके रख दिया। ठीक है जी। मेरी वालदा मोहतरमा, क्योंकि मैं तो उस वक्त था नहीं, और मेरी वालदा भी बहुत छोटी थी, वो मुझे थोड़ा सा जो उनके बारे में बताती हैं वो ये है कि जी वो बड़े सखी दिल आदमी थे, और शुरू से ही बड़े ब्रेव थे। दूसरा कि इनकी जो शहादत के लिए जो उनकी एक नीड थी, वो शुरू से ही थी। वो एक नीड, ही वांटेड टू गेट शहादत शुरू से ही। मेरी वालदा जो बयान करती हैं उनकी ज़िंदगी के बारे में कि मेरी जो वो एक तो बड़े सखी दिल आदमी थे, ठीक है जी। बड़ी लोगों की हेल्प किया करते थे, स्पेशली जो गरीब लोग थे उस वक्त। पाकिस्तान को चंद ही साल हुए थे इंडिपेंडेंस जो हुए, तो गुर्बत बहुत ज़्यादा थी, और नाना अबू ने बड़ी गरीब लोगों की मदद करनी, स्पेशली जो विडोज़ थी, आपकी जो बेवा औरतें थीं, उनकी बहुत वो हेल्प आउट किया करते थे। उनके शौक़ जो थे, उनमें से एक जो बड़ा इम्पोर्टेंट और बड़ा ज़बरदस्त शौक़ था वो ये था कि जो हॉर्सेस उन्होंने रखे हुए थे, 2 घोड़े रखे हुए थे, ठीक है जी। और जो घोड़े थे उन पे वो हॉर्स राइडिंग किया करते थे, और हंटिंग भी किया करते थे। बहुत बड़ा नाम है पाकिस्तान का, बात करते चले तुफ़ैल शहीद का। और ये भी बताइएगा कैसा प्राउड होता है जब आप स्कूलिंग में जाते थे, जब आप स्कूल या स्टडी को कर रहे होते थे, आप बड़े फ़ख्र से बताते होंगे मेरे नाना जो है उन्होंने पाकिस्तान के लिए कुर्बानी दी है, जिस देश में तुम रह रहे हो। क्या कहेंगे, कितना प्राउडी है लेकर? हाँ जी, मैं इसमें आपको थोड़ा सा ये बयान कर दूं कि जब मैं स्कूल में जाता था, और उस वक्त तो हम नाना अबू के बारे में बुक्स में भी पढ़ा करते थे, तो बड़ा वाकई एक फ़ख्र का मकाम था। और जब भी वो बुक्स में हमने पढ़ना तो टीचर्स को पता होता था, और टीचर्स स्पेशली एक स्टैंडिंग ओवेशन बच्चों को करके वो हमें मुझे देती थी कि जी ये ही इज़ द प्राउड सन ऑफ द फैमिली, प्राउड सन ऑफ मेजर साहब।
تو بڑا زبردست ایک قسم کا جی ظاہر سی بات ہے ایک بہت بڑا مقام ہے. although میں اس لائق تو نہیں اپنے آپ کو سمجھتا, لیکن اس خاندان کے اندر پیدا ہو کر ظاہر سی بات ہے نانا ابو نے جو شہادت کا ایک رتبہ اس میں فائز ہوئے ہیں, اور اوپر سے نشان حیدر جو ان کو ملا ہے, آئی ایم ویری پراؤڈ آف دیٹ. بات کرتے چلیں تو بہت سے لوگوں نے قریب آنے کی کوشش بھی کی ہوگی, دوستیاں بھی پالنے کی کوشش کی ہوگی کہ ہمارا دوست جو ہے وہ ایک ایسا شخص ہے. کیا کہیں گے آپ نے, کیا لمیٹیشن رکھی ہیں اس حوالے سے؟ اور ظاہری بات ہے اگر عین جوانی کی بات کرتے ہیں تو اس عمر میں محبت بھی بہت زیادہ لوگوں کو ہو جاتی ہے, تو کتنے لوگوں کا دل اب تک دکھا چکے ہیں اور کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ سب سے پہلے تو دوستیوں کی اگر میں بات کروں, دوستیاں تو بہت پالی ہیں جی, دوستیاں تو بہت پالی ہیں, لیکن چند دوست ہی ہیں جو میرے اللہ کے فضل و کرم سے 24-25 سال کے جو دوست ہیں. میں لاہور میں بلوم فیلڈ ہال میں ہی پڑھا ہوں, تو میرے جو قریبی جو دوست ہیں 8-9 ہی دوست ہیں, لیکن اس سے پہلے کافی زیادہ دوستیاں آئیں گئیں, ظاہر سی بات ہے. لیکن اگر آپ میری رومانٹک لائف کے بارے میں بات کریں تو میرے خیال سے وہ مناسب نہیں ہوگا, کیونکہ میری شادی ہو چکی, اور اگر یہ انٹرویو میری بیوی دیکھ لے آن جسٹ جوکنگ جی, تو لیکن یہ ہے کہ اتنا میں اس میں رومانٹک لائف میں اتنا میں نہیں تھا. آئی واز اے اسٹوڈیس کڈ, اور باقی دوستیاں میں نے ضرور پالی ہیں. کیا کہیں گے, شادی جو ہے وہ محبت کی ہے یا پھر ماں باپ کے پسند سے کی گئی ہے؟ شادی تو ماں باپ کی جو مرضی سے کی تھی, لیکن وہ اب ایک قسم کا کہہ لیں کہ جی رومانس میں تبدیل ہو گئی ہے, کیونکہ اتنا زبردست میرا ایک ریلیشن بن چکا ہے میری وائف کے ساتھ کہ آئی ریئلی تھینک اللہ تعالیٰ کہ جی مجھے ایک بہت زبردست قسم کا پارٹنر دیا ہے. عظمت, اگر میں بات کرتا چلوں نانا ابو کو لے کر, تو اس کے ساتھ ساتھ آپ کی اگر بات کی جائے تو آپ پاک فوج میں کیوں نہیں گئے؟ کیا کہیں گے, اس کے پیچھے کیا ریزن ہے؟ بس جی میں اصل میں پڑھائی کے پیچھے میں اتنا لگ گیا تھا, اور جب میں پڑھائی پہ لگا رہا مجھے خیال ضرور آتا تھا کہ مجھے جانا چاہیے. بس جب اصل میں سیریسلی اس کو لینا شروع کیا تو میری ایج جو تھی وہ کراس ہو چکی ہوئی تھی, تو تب پھر ظاہر سی بات ہے. اچھا, نانا ابو کی کون سی ایسی بات ہے جو آپ کو ابھی بھی موٹیویٹ کرتی ہے کہ آپ اپنی جان جو ہے وہ وطن کے اوپر نثار کریں؟ کیونکہ جان ہر کسی کو بہت قیمتی ہے, اور وطن پر نثار کرنا ایک جذبہ چاہیے. کہتے تو سب ہیں, سوشل میڈیا پہ بات بھی کی جا سکتی ہے, لیکن جب دینے کی باری آتی ہے تو پھر ایک جذبہ چاہیے. وہ جذبہ کیسے پیدا ہوتا ہے؟ دیکھیں جی, سب سے پہلے پاکستان آرمی کے بڑا ایک چھوٹا سا ایک ٹیکنیکل سا سوال آپ نے پوچھا ہے, ٹھیک ہے جی. جب تک ایک میں بیسکلی نانا ابو کے علاوہ پاک آرمی کی بھی بات کروں گا, پاکستان آرمڈ فورسز کی بھی اس میں بات کروں گا. جب تک آپ کی عوام پاکستان آرمڈ فورسز کے ساتھ کھڑی ہے نا شانہ بشانہ, اور ان کو یہ ایک آئیڈیا ہے کہ جی یار کتنی قربانیاں پاکستان آرمی دے رہی ہے, ٹھیک ہے, تو جذبہ انسان کو خود ہی آ جاتا ہے. اب میں جو ہوں میں وہ ورڈز نہیں بیان کر سکتا, اور میں وہ ایک فیلنگ جو ہے نہیں بیان کر سکتا کہ میرا کتنا دل ہے کہ میں ان کے شانہ بشانہ واقعی جا کے فزیکلی ان کے پاس جا کے آرمی کے جو پرسنلز ہیں ان کے ساتھ جا کے میں بھی آگے یار فرنٹ لائن پہ جاؤں. جب بات کریں, کیا والدہ کی جانب سے موٹیویشن آپ کو دی گئی ہے کہ آپ اس سائٹ پر آئیں؟ کیا کہیں گے, کتنا موٹیویٹ جو ہے وہ آپ کو کرتی ہیں؟ میری والدہ نے جی میرے پہ ہی چھوڑا تھا کہ جی آپ نے جس فیلڈ میں جانا ہے تو جس مرضی فیلڈ میں آپ جانا چاہتے ہو اس میں جاؤ. میری والدہ بڑی سپورٹیو ہے, ٹھیک ہے جی, وہ ہمیشہ سے ہی رہی ہیں. آخر کار میرے نانا ابو کی بیٹی تھیں, میری نانو جو تھیں وہ بہت سخی دل عورت تھیں جی, تو اسی طرح وہی ایک بلڈ جو ہے ان میں آیا, تو شی واز ویری اوپن اباؤٹ اٹ. تو اس معاملے میں تو آخر میں آپ جو لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں, جو مداح ہیں, جو ویورز ہیں, اور ساتھ ساتھ بات کرتے چلیں بہت سی نئی نسل بھی ہے, کیا پیغام دیں گے ان کو؟ دیکھیں جی, ان کو پیغام یہی ہے کہ آج 5th جنریشن وارفیئر پاکستان کے خلاف لڑی جا رہی ہے, ٹھیک ہے جی, اور پاکستان آرمی, پاکستان آرمڈ فورسز, ایئر فورس, نیوی, سارے ہی جتنے بھی پولیس, ایون پولیس اور یہ وار آن ٹیرر میں جتنا لوگوں نے سویلینز نے کتنی شہادتیں ان کی ہوئی ہیں, تو آپ جو سویلینز چند ہم ساروں کو پتہ ہی ہے کہ گھر میں بیٹھ کے تو بڑا آسان ہوتا ہے کرٹیسائز کر لینا آرمی کو, آرمڈ فورسز کو,
لیکن ان کی شہادتیں، ان کی قربانیاں بہت ہیں اس ملک کے لیے، تو ان کو آپ اپریشیٹ کریں. جو شہداء کے لواحقین ہیں ان کو آپ وزٹ، ان کے گھر آپ وزٹ تو کر کے دیکھیں. آپ ایک لوگ مطلب ایسے ہی میری بات مانیں، جو اگر عوام آپ کے چینل کے توسل سے میں کہوں آپ کے علاقے میں شہداء ہوں گے تو ان کے پاس جائیں، ان سے آپ ان کی داستان تو پوچھیں وہ شہید کس طرح ہوئے، کس آپریشن میں کیا کر رہے تھے وہ. تو آپ کو تب پتہ چلے گا کہ یار ایسے ہی ہم بیٹھ کے کرٹیسائز کرتے رہتے ہیں. بہت قربانی ہیں جی. یہ ہم سے پوچھیں، میرے خود والد صاحب آرمی سے ریٹائرڈ ہیں، تو 1965 اور 71 کی جنگیں دونوں لڑی ہیں انہوں نے، تو ہمیں تو پتہ ہے. جی بالکل. اس وقت ہمارے ہمراہ میجر طفیل شہید کے نواسے جو ہیں وہ موجود تھے، جن کا اس حوالے سے یہ کہنا تھا کہ جو نوجوان نسل ہے اس کو بھی اس بارے میں سوچنا چاہیے کہ کس طرح سے قربانیاں دینے کے بعد یہ وطن حاصل کیا گیا ہے، اور ضروری امر ہے کہ اس کے ساتھ ساتھ کہ اس وطن کو جس مقصد کے لیے حاصل کیا گیا ہے اس مقصد کو پائے تکمیل تک پہنچایا جائے. اور پاکستان زندہ باد کا نعرہ لگانے کے بعد ہر شخص جو ہے وہ جذبہ آزادی سے سرشار ہونا چاہیے. جی.